ناظرین و عزیز طلبہ آداب، نظامت فاصلاتی تعلیم مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے تعلیمی پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کے اس تعلیمی پروگرام میں ایم اے اردو سال دوم کے طلبہ کے لیے داستان، موضوعات اور عناصر ترکیبی موضوع پر سبق پیش کیا جا رہا ہے۔ داستان افسانوی ادب کی قدیم ترین صنف ہے۔ واقعات کو قوت متخیلہ کے سہارے بیان کرنے ہی کو فسانہ گوئی کہتے ہیں۔ فسانے کے لغوی معنی جھوٹی اور فرضی کہانی کے ہیں، لیکن ہر فسانے کے پیچھے کوئی واقعہ ہوتا ہے۔ ہر واقعہ بیان ہوتے ہوئے کہانی بن جاتا ہے۔ کہانی افسانوی ادب کی کئی قسموں میں منقسم ہے: داستان، قصہ، حکایت، ناول اور مختصر افسانہ، سب کہانی ہی کی مختلف شکلیں ہیں۔ ہر ایک میں کوئی کہانی یا واقعہ ضرور ہوتا ہے۔ داستان کہانی کی قدیم اصناف میں سے ایک ہے۔ داستان کی حکایت ان چھوٹی چھوٹی حکایتوں اور روایتوں سے جڑی ہوئی ہے جن کا جنم انسانی زندگی کے ساتھ ہوا۔ انسان کی یہ فطری خواہش اور معاشرتی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ دنیا کے عالم و مصائب سے دور کسی فردوس میں رہ کر تمام شادمانیوں کو اپنے دامن میں سمیٹ لے اور اپنے فرصت کے لمحات میں دل و دماغ کی راحت کے لیے کوئی ذریعہ پیدا کرے۔ داستان اس کے لیے تفریح اور دل بہلانے کا ذریعہ بن گئی۔ غالب نے ایک دیباچے میں لکھا ہے کہ داستان ترازی من جملہ فنون سخن ہے، سچ یہ ہے کہ دل بہلانے کے لیے اچھا فن ہے۔ دراصل داستان ایسی ذہنی آسودگی کا نام ہے جو پریشانیوں کے احساس کو ختم کر کے نیند کی پرسکون وادی میں پہنچا کر حسین خوابوں کے جھروکے کھول دیتی ہے۔ داستان فرضی اور فرسودہ کہانیوں کا مجموعہ ہوتی ہے۔ کہانی کی طویل اور پیچیدہ صنف کو داستان کہا جاتا ہے۔ کہانی قصہ در قصہ ہو کر داستان بنتی ہے۔ پروفیسر کلیم الدین احمد فن داستان گوئی میں رقم تراز ہیں۔ داستان کہانی کی طویل اور پیچیدہ بھاری بھرکم صورت ہے۔ داستان بنیادی طور پر سننے، سنانے یعنی بیان کا فن ہے۔ داستانیں تحریری شکل میں آنے سے قبل سنائی جاتی تھیں۔ داستان گو داستان بیان کرتا تھا۔ داستان اس ماحول کی پیداوار ہے جہاں لوگوں کے پاس فرصت اور اطمینان کی افراد تھی، غم روزگار سے بے نیاز اور فکر آخرت سے آزاد تھے، اس لیے اپنی تفریح کا سامان داستانوں سے فراہم کرتے تھے۔ داستان گو واقعات کو اپنے تخیلات سے اتنا دلچسپ بنا دیتے تھے کہ سامعین حیرت و استعجاب کی دنیا میں غرق ہو جاتے تھے۔ داستان اور داستان گو کی کامیابی اسی میں تھی کہ وہ سامعین کی دلچسپی اور توجہ کو قائم رکھے۔ وہ داستان میں ایسے ناقابل یقین واقعات کو شامل کرتا تھا جو سامعین کے عالم خیال میں بھی نہ آئے ہوں۔ اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قصے میں حسن و عشق کی خوشنمائیوں، خیر و شر کی لڑائیوں اور ما فوق الفطرت عناصر کو شامل کر کے حیرت و استعجاب کی فضا پیدا کر کے پیش کرنے کا نام داستان ہے۔ داستان کے موضوعات محدود ہوتے ہیں۔ پوری داستان کا انحصار ایک شہزادے اور ایک شہزادی کی واردات عشق پر ہوتا ہے، لیکن انہی دو کرداروں کے سہارے داستان گو بے شمار مضامین پیدا کر لیتا ہے، یہاں تک کہ ہر سننے والے کے مذاق و دلچسپی کا سامان ایک ہی داستان میں فراہم ہو جاتا ہے۔ دراصل داستان جاگیردارانہ نظام کی پیداوار ہے۔ اسی معاشرے میں اس صنف کو فروغ حاصل ہوا۔ یہی سبب ہے کہ داستانوں کی معاشرت جاگیردارانہ معاشرت اور نظام کی عکاسی کرتی ہے۔ داستانوں کے مرکزی کردار شاہی نظام کے افراد کی نمائندگی کرتے ہیں۔ داستانوں کا ہیرو ہمیشہ کوئی شہزادہ ہوتا ہے جس سے وابستہ
एक बड़ी सल्तनत और एक बड़ी फ़ौज होती है। पूरी कहानी इसी के गिर्द तवाफ़ करती है, जैसा कि कहा गया कि दास्तान बयान का फ़न है। इसकी कामयाबी का इन्हिसार दास्तानगो की क़ुव्वत बयान पर है, क्योंकि तमाम दास्तानों में एक ही कहानी होती है जिसे बार बार हर दास्तानगो दोहराता है, लेकिन ये दास्तानगो की क़ुव्वत मुतख़य्यला पर मुनहसिर है कि वो दास्तान में किस क़दर जिद्दत व तनवो पैदा कर सकता है। क़ुव्वत मुतख़य्यला और ज़ोर बयान ही से दास्तान की छोटी सी कहानी उसत पाती है। दास्तानों में जिस तरह की फ़िज़ा तैयार की जाती है, उसमें अवामी ज़िंदगी की झलक कम ही दिखाई देती है। नावल, अफसाना और दास्तान में यही फ़र्क है। नावल और अफसाना ज़िंदगी की हकीक़तों को पेश करते हैं और दास्तान में हकीक़त से परे की बातें होती हैं, लेकिन हकीक़त से परे की बातों में भी उसके अहद की झलकियाँ लाशौरी तौर पर शामिल हो जाती हैं। यानि हम कह सकते हैं कि दास्तानों में उसके अहद की तहजीब को भी तलाश किया जा सकता है, उसमें अपने ज़माने की माशरत की अक्कासी होती है। हुस्न इश्क की इस दास्तान को बिलाशुबा गुज़िश्ता सदियों की तहज़ीबी तारीख भी कहा जा सकता है। अब हम दास्तान के अनासिर तरकीबी के बारे में आपको बताएंगे। तवालत, प्लॉट, किरदार निगारी, माफ़ौकुल फितरत अनासिर, मंजर निगारी और उसलूब दास्तान के अनासिर तरकीबी हैं। तवालत, तवालत दास्तान के फ़न का बुनियादी उनसर है। दास्तान उस माहौल की पैदावार है जहाँ लोगों के पास फुर्सत और इत्मीनान की इफरात थी। ऐसी सूरत में वक्त गुजारने के लिए रक़्सो सुरूद के अलावा सबसे ज़्यादा दिलचस्प मशगला दास्तान सुनना हो सकता था। इसीलिए दास्तान को एक कहानी में बहुत सी कहानियाँ शामिल करके दास्तान को तूल देने की कोशिश करता था, लेकिन हर कहानी बुनियादी हिस्से का हिस्सा मालूम होती थी। बात में से बात इस तरह पैदा की जाती थी कि सुनने वाले को बेरबती का एहसास नहीं होता था। ख्वाजा अमान दहलवी ने दास्तान के फ़न का ज़िक्र करते हुए अवलियत तवालत ही को दी है। वो लिखते हैं, मतलब मुतवल और खुशनुमा, जिसकी बंदिश में तवारुद मज़मून और तकरार बयान वाक़े ना हो और मुद्दत दराज तक इख्तिताम के सामेईन मुश्ताक रहें। बुस्तान ख्याल सफ़ेद 4। दरअसल दास्तान गो सामेईन के इश्तियाक और दिलचस्पी को बरकरार रखने के लिए ख़िस्से में ख़िस्सा जोड़ता चला जाता था। दास्तान अमीर हमज़ा, बुस्तान ख्याल, अलीफ लैला, बाग़ो बहार, फ़साने अजायब वग़ैरह इसकी नुमाया मिसालें हैं। प्लॉट, जहाँ तक दास्तान के प्लॉट की बात है, तवालत, बेरबती और पेचीदगी की मौजूदगी में दास्तान से ये तवक्को रखना कि इसमें कोई मरबूत प्लॉट होगा अजीब सी बात लगती है। दास्तान में एक बेतरतीब और बेकायदा प्लॉट होता है, जिसे दास्तान को कहानी के साथ साथ मुरतब करता चला जाता है। दास्तान के प्लॉट की बेरबती उस माहौल की पैदावार है जिसमें दास्तानें लिखी गईं। वहाँ दास्तान गो को ये ख़्याल नहीं होता था कि वक्त कितना गुज़र गया, और ना ही सुनने वालों को वक्त की कमी और उसके गुज़र जाने का एहसास होता था। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगी कि बाज़ दास्तानों में सीधा साधा ख़िस्सा भी मिलता है। सबरस का प्लॉट दूसरी दास्तानों के मुकाबले में ज़्यादा मरबूत है। उसमें ख़िस्सा दर ख़िस्सा का अंदाज़ इख्तियार नहीं किया गया, इब्तिदा ता आखिर उसमें एक ही ख़िस्सा बयान किया गया है। अजायबुल ख़िसस और फ़साने अजायब का प्लॉट दूसरी दास्तानों की तरह ना तो गैर मरबूत है और ना ही पेचीदा। इनमें वहदत और तसलसल दोनों हैं। बहरकैफ़ दास्तानों में पेचीदा और गैर मरबूत प्लॉट ही पाया जाता है। किरदार निगारी, दास्तानों में जब हम
किरदारों की बात करते हैं तो दास्तानों के किरदार नावल और अफसाने के किरदारों के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ होते हैं। इसकी वजह यह है कि दास्तान के किरदार सभी दास्तानों में तकरीबन एक ही जैसे होते हैं। दास्तानों में दो तरह के किरदार होते हैं, एक वो जो खैर की नुमाइंदगी करते हैं और दूसरे शरपसंद किरदार जो जंगो जिदाल में मसरूफ़ रहते हैं। इन किरदारों में इंसानी फितरत की तरह तब्दीली नहीं होती, बल्कि इब्तिदा ता आखिर इंसानियत रहती है। प्रोफेसर ज्ञानचंद जैन दास्तानों में किरदार निगारी के बारे में लिखते हैं, आम तौर पर दास्तान के किरदारों में कोई एक रंग बहुत तेज़ और खुशी भरा होता है। अगले मुसन्निफ़ कई रंगों के खुशगवार और मौजू इम्तिजाज से तस्वीर तैयार नहीं करते। नतीजा ये है कि मुख्तलिफ़ किरदार एक दूसरे की सदाए बाजगश्त मालूम होते हैं। किरदार निगारी का महज एक उसूल है, मिसालियत। दो फरीक हैं, एक वो हैं जो खूबियों की पोट हैं, दूसरे वो हैं जो बदी का मुजस्मा हैं। उर्दू की नसरी दास्तानें सफ़ा 78। दास्तान का मरकज़ी किरदार यानी शहज़ादा तमाम सिफात का मालिक होता है। हुस्न यूसुफ़ बहादुर में रुस्तुम, अखलो दानिश में अफलातून और अरस्तु को पढ़ा सकता है। तमाम तिलिस्मात तोड़ने की ताकत रखता है। यही सूरत शहज़ादी की होती है। नाज़ो नाम से पली इतनी नाजुक मिजाज कि गैर मर्द को देखकर ही बेहोश हो जाती है। खैर की नुमाइंदगी करने वाले तमाम किरदार इंतहाई मुतखी परहेजगार दिखाए जाते हैं। दास्तान के बुरे किरदारों में दुनिया की तमाम बुराइयां मौजूद होती हैं। ये सब शहज़ादे के मंजिल तक पहुंचने में रुकावटें पैदा करते हैं, कभी जादू के ज़रिए तो कभी बराह रास्त जंग करके शहज़ादे को मात देना चाहते हैं। इन बुरे किरदारों में इंसानों के साथ साथ दियो और जिन्नात वगैरह भी शामिल होते हैं। दूसरी तरफ परियों के किरदार की सिफात एकसा होती हैं। दास्तान में आम तौर पर किरदारों के नाम अलामती रखे जाते थे, जैसे सबरस के मरकज़ी किरदार हुस्न और दिल हैं। इनके अलावा रखीब और गैर के किरदार भी हैं जो बुराई को जाहिर करते हैं। बाग-ओ-बहार में चार दरवेशों और आज़ाद बख्त के अलावा ख्वाजा सक परस्त का किरदार एक नाकाबिले फरामोश किरदार है। फसाने अजायब का मरकज़ी किरदार जाने आलम रिवायती हीरो की मिसाल है। इसमें इंसानी खूबियां और खामियां सब नज़र आती हैं। मलिका मेहर निगार का किरदार हसीन व जमील होने के साथ मुतहरिक अक्लमंद और मौका शिनाज भी है। दास्तान अमीर हमज़ा और बुस्ताने ख्याल में किरदारों की बहुतात नज़र आती है। ये दास्तानें सैकड़ों किरदारों पर मुश्तमिल हैं। तवील दास्तानों में अयार का किरदार बड़ी अहमियत रखता है। ये तमाम सिफात का मालिक और मरकज़ी किरदार का माविन होता है। दास्तान अमीर हमज़ा में उम्र अयार और बुस्ताने ख्याल में अबुल हसन जौहर के किरदार बात बात पर मज़िका खेस कलमात कहकर तफरीह तबा का सामान मुहैया करते हैं। मा फ़ौकुल फितरत अनासिर। दास्तान की दुनिया आम दुनिया से मुख्तलिफ होती है। यहाँ अजीब व गरीब मखलूक नज़र आती है। यहाँ दियो जिन और परियाँ होती हैं। नुजूमी ज्योतिषी और जादूगर जगह जगह नज़र आते हैं। तिलिस्मात का जाल बिछा होता है, यानी दास्तान को दिलचस्प बनाने और उसमें हैरतंगेज़ फ़िज़ा पैदा करने के लिए मा फ़ौकुल फितरत अनासिर को शामिल किया जाता है। आम ज़िंदगी के वाक़यात को सुनने से सामेन महसूस नहीं होते, वो नाक़ाबिले यकीन हादसात और गैर फितरी वाक़यात की दास्तान गो से तवक्को रखते हैं। इसलिए दास्तान में अजनबी मखलूक के बारे में बयान करके सामेईन का इश्तियाक बढ़ाया जाता है।
آج کے مقابلے میں پچھلی صدیوں کے لوگ نسبتاً زیادہ توہم پرست تھے، دیو، بھوت، پریت اور پریوں پر بہت یقین تھا، اور اس یقین کی وجہ مذہبی اور معاشرتی اعتقادات تھے۔ ہر مذہب میں فوق الفطرت مخلوق کا تصور موجود ہے، اس لیے ہر ملک کے ابتدائی ادب میں فوق الفطرت عناصر ملتے ہیں۔ کلیم الدین احمد نے داستان گوئی کے فن کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے، داستانوں میں ما فوق العادت چیزوں کی زیادتی ہوتی ہے۔ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ ان چیزوں میں پہلے لوگوں کو یقین تھا، لوگ سمجھتے تھے کہ خدا نے اس دنیا اور اس دنیا کے باشندوں کے علاوہ کوئی دوسری دنیا بھی پیدا کی ہے، اور اس دوسری دنیا میں ایسی ہستیاں بستی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتیں، لیکن جو اپنی مرضی کے مطابق ہمارے سامنے ظاہر بھی ہو سکتی ہیں اور ہمارے معاملات میں دخل اندازی بھی کر سکتی ہیں۔ اس دنیا کا ایک نام کوہ قاف ہے، جہاں پر پریاں بستی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دوسری دنیا اور اس کے باشندے سامعین یا قارئین کے مادہ تجسس کو بھڑکاتے اور ان کے تخیل پر تازیانے کا کام کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ داستان میں رنگینی، پیچیدگی، بوقلمونی، دلچسپی کا بھی اضافہ ہوتا ہے۔ فن داستان گوئی، صفحے 60۔ داستانوں میں فوق الفطرت مضامین کی شمولیت گراں نہیں گزرتی، بلکہ اردو اور فارسی کی بیشتر داستانوں کی دلچسپی اور مقبولیت کی بنیاد فوق الفطرت عناصر ہیں۔ داستان گو داستان میں غیر فطری مخلوق کو اس خوبصورتی سے شامل کرتا ہے کہ غیر حقیقی ہونے کے باوجود حقیقت معلوم ہوتی ہے، مبالغے کا احساس نہیں ہوتا، اور داستان کا حسن بھی مجروح نہیں ہوتا۔ سبرس جیسی تمثیلی اور اکھیرے پلاٹ والی داستان میں بھی ما فوق الفطرت عناصر موجود ہیں، جیسے انگوٹھی کی مدد سے غائب ہو جانا، بال جلا کر بلانا وغیرہ۔ فسانے عجائب کا قصہ ہی طوطے کی وجہ سے آگے بڑھتا ہے۔ اردو کی طویل داستانوں یعنی داستان امیر حمزہ اور بوستان خیال میں ہر جگہ ما فوق الفطرت عناصر نظر آتے ہیں۔ دونوں داستانوں میں تلسمات کا جال بچھا ہوا ہے۔ دراصل داستان وہ تلسماتی کہانی ہیں جو ذہن کو حقیقی اور واقعاتی حدود سے پرے لے جاتی ہے۔ جو کچھ انسان عام زندگی میں یا بسا اوقات خاص خاص حالات میں بھی نہیں کر سکتا، وہ جیتے جاگتے واقعات کی صورت میں دیکھ لیتا ہے۔ انسان کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ وہ دنیا کے عالم و مصائب سے دور کسی فردوس میں رہ کر شادمانیوں کو اپنے دامن میں سمیٹ لے۔ انسان کی اسی خواہش نے داستان کو فروغ دیا۔ داستانوں میں ما فوق الفطرت عناصر کی شمولیت اس خواہش کی تسکین کا سبب بنتی ہے۔ منظر نگاری، داستان کی طوالت کا انحصار ہی مرقع کشی اور منظر نگاری میں مہارت رکھنے پر ہے۔ مناظر کی تصویر کشی کی جس قدر عمدہ مثالیں داستانوں میں ملیں گی، شاید ہی کسی اور صنف میں نظر آئیں۔ غیر ممالک کا ذکر کر کے داستان گو اپنے عہد کے تہذیبی مرقے اور منظر انتہائی فنکارانہ انداز میں پیش کرتا ہے۔ ہندوستان کی سرزمین قدرتی مناظر سے مالا مال ہے۔ یہاں اونچے پہاڑ بھی ہیں، سرسبز و شاداب میدان اور باغات بھی ہیں، صحرا اور ریگستان بھی موجود ہیں، صبح بنارس اور شام اودھ کا منظر بھی ہے۔ داستانوں میں ان سب کا عکس نظر آتا ہے۔ گزشتہ صدیوں میں بادشاہوں کے یہاں کسی نہ کسی بہانے جشن کا اہتمام ہوا کرتا تھا۔
اس موقع پر رقص و سرود کے علاوہ عیش و نشاط کا تمام سامان فراہم ہوتا تھا۔ اردو کی داستانیں اگرچہ عہد زوال میں لکھی گئیں، لیکن ان میں جشن کے مناظر عہد عروج کا منظر پیش کرتے ہیں۔ سبرس میں شادی کا ایک منظر اس طرح بیان کیا گیا ہے۔ بیاہ کا کاج، مانڈے ڈیرے ٹھائیں ٹھار دیے، گھر سنوارے، جاگا جاگا نقش نگارے، صدر بچھائے، پاچے رمبھا اربسی مینکا پاترا آ کر ناچے، ٹھاریں ٹھار آرائش کیے۔ اسی طرح باغ و بہار، فسانے عجائب اور دوسری داستانوں میں مکمل جزیات کے ساتھ مناظر پیش کیے گئے ہیں۔ داستانوں میں قدرتی مناظر کی بھی نمایاں منظر کشی کی گئی ہے۔ بستان خیال سے یہ اقتباسات ملاحظہ کیجیے۔ گل ہائے رنگا رنگ، بو خلمون کھلے ہوئے، حوض گلاب اور عرق کیوڑا سے لبریز ہیں، ہزار ہا درخت کثرت بار اسمار سے مثل مردان منکسر کے جھکے ہوئے ہیں، بلبلان خوش تخریر نغمہ سرائی کر رہے ہیں، غنچے شگفتہ ہو رہے ہیں، نسیم عنبر شمیم چل رہی ہے، سرولب جو بسبب تازگی اور خوشی کے اکڑ رہے ہیں، مرغان خوش نوا چہ چہا رہے ہیں، خمریوں کا شور ہے، طاؤس ہر جانب مانندے معشوقان خوش خرام ٹہل رہے ہیں، فوارے چھوٹ رہے ہیں۔ دوسرا اقتباس ہے، اور دامن کوہ میں ایک صحرائے پر بہار اور جا بجا چشمے ہائے شیریں جاری تھے، غرض کے جس طرف نظر جاتی تھی بجز گل ہائے رنگا رنگ اور آپ کے کچھ نظر نہ آتا تھا۔ غرض کے مناظر کی تفصیلی پیشکش نہ صرف داستانوں کی فضا کو خوشگوار بناتی ہے بلکہ داستان کو طول بھی دیتی ہے۔ اسلوب، یوں تو داستان سننے سنانے کا فن ہے، لیکن اس زبانی بیان کا انداز بھی عام گفتگو سے مختلف ہوتا تھا۔ اسی لیے جب تحریر کا فن آیا اور داستانیں لکھی جانے لگیں تو ان کا انداز بھی عام تحریر سے مختلف رہا۔ داستانوں میں عموماً دو طرح کے اسلوب اختیار کیے گئے ہیں، ایک پرتکلف اور پرشکو انداز بیان اور دوسرا سلیس اور سادہ۔ کوئی بھی داستان عام طور پر اپنے موضوع کے اعتبار سے اہم نہیں ہوتی، بلکہ اسے اہم بناتا ہے اس کا اسلوب، واقعات کی ترتیب اور جزیات کا بیان۔ سبرس سے لے کر بستان خیال تک سبھی داستانیں اپنے اسلوب کی وجہ سے علیحدہ شناخت رکھتی ہیں۔ سبرس کا زمانۂ تصنیف اگرچہ اردو کا ابتدائی زمانہ ہے اور یہ فارسی کی کتاب کا چربہ ہے، اس کے باوجود فارسی الفاظ و تراکیب سے بوجھل نہیں ہے۔ وجہ نے فارسی اسلوب کو ہندوستانی زبان کا رنگ دے دیا ہے۔ وجہ کو زبان و بیان پر قدرت حاصل تھی، ان کے پاس الفاظ کا خزانہ تھا۔ باوجود مخفہ و مرصع انداز ہونے کے سبرس میں سلاست و سادگی نظر آتی ہے، یہ دکن کا لازوال سرمایہ ہے۔ نوطرز مرصع کا اسلوب اگرچہ مصنوعی معلوم ہوتا ہے، لیکن اس کا بیان تحسین کی مجبوری تھی۔ وہ اردو والوں کے روبرو ایک ایسا نثری اسلوب رکھنا چاہتے تھے جو بے مثال ہو اور آئندہ نثر نگاروں کے لیے مشعل راہ ثابت ہو، جبکہ سوائے رجب علی بیگ سرور کے کسی اور نے اس اسلوب کو اختیار نہیں کیا۔ نوطرز مرصع میں بھی ابتدا تا آخر اکسانیت نظر نہیں آتی۔ ابتدا میں جو پرشکوہ مرصع اور مسجع انداز نظر آتا ہے، اختتام تک وہ قائم نہیں رہ پاتا۔ نوطرز مرصع کا ابتدائی حصہ فارسی اور عربی تراکیب، استعارات، تشبیہات اور الفاظ سے بوجھل دکھائی دیتا ہے، لیکن منفرد استعارات اور تشبیہات کی وجہ سے اس کا اسلوب منفرد نظر آتا ہے۔
فسانے عجائب کی انفرادیت بھی اس کے اسلوب کی وجہ سے ہے۔ یہ داستان اپنے عہد میں مخفا، مسجع اور مرصع اسلوب کی وجہ سے پسندیدگی کی نظر سے دیکھی گئی، اس لیے کہ اس کی تخلیق کے وقت تک لکھنؤ کے دربار کی آرائش و زیبائش اور پرتکلفانہ ماحول ختم نہیں ہوا تھا۔ اس پرتکلفی کے اثرات براہ راست شعر و ادب پر بھی پڑ رہے تھے۔ فسانے عجائب کے بارے میں عام رائے یہ بنی ہوئی ہے کہ اس کا اسلوب مصنوعی ہے اور اس پر فارسیت کا غلبہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بعض مقامات پر تو فسانے عجائب میں نو طرز مرصع کے اثرات دکھائی دیتے ہیں، لیکن اکثر جگہوں پر باغ و بہار کا رنگ بھی نظر آتا ہے۔ فسانے عجائب کی زبان تحریر کی زبان ہے، جس کی نوک پلک بار بار درست کی جاتی ہے، اس لیے اس کے لہجے میں ایک خاص رکھ رکھاؤ، نفاست اور شائستگی دکھائی دیتی ہے۔ میر امن نے باغ و بہار کی شکل میں اردو نثر کو ایک نیا اسلوب دیا ہے۔ انہوں نے تحریر کی زبان کو تحریر کی شکل عطا کی ہے۔ ان کے پاس عوام اور خواص میں بولی جانے والی زبان کے الفاظ کا بہت بڑا ذخیرہ تھا۔ بول چال اور تحریر کی زبان الگ الگ ہوتی ہے۔ بول چال میں عام فہم اور چھوٹے چھوٹے فیل بدی جملے استعمال کیے جاتے ہیں، اور تحریر میں الفاظ کی نشست و برخاست کو ذہن میں ترتیب دے کر قلم بند کیا جاتا ہے۔ باغ و بہار کی زبان تحریری معلوم ہی نہیں ہوتی، اس میں زبان سے نکلے ہوئے بے ترتیب الفاظ اور چھوٹے چھوٹے جملوں میں قصہ بیان کیا گیا ہے۔ میر امن نے سادگی، سلاست اور روزمرہ کے استعمال کے ساتھ ساتھ باغ و بہار کی ادبیت کو بھی قائم رکھا ہے۔ وہ فارسی الفاظ، تراکیب، تشبیہات اور استعارات کا بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن اس انداز سے کہ وہ ان کے مخصوص اسلوب کو زیر بار نہ کرے۔ ان کا اسلوب کہیں بھی نو طرز مرصع یا فسانے عجائب کے اسلوب سے میل کھاتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ یہی میر امن کی انفرادیت ہے۔ اس طرح سبھی داستانیں اپنے مخصوص اسلوب کے سبب پہچانی جاتی ہیں، یعنی داستان کا اسلوب ہی اس کی شناخت بنتا ہے۔ عزیز طلبہ، آج کے اس پروگرام میں داستان، موضوعات اور عناصر ترکیبی موضوع پر سبق پیش کیا گیا۔ اس موضوع پر مزید معلومات کے لیے آپ ان کتابوں سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ اردو کی نثری داستانیں، پروفیسر گیان چند جین، اردو زبان اور فن داستان گوئی، کلیم الدین احمد، داستان سے افسانے تک، وقار عظیم، ہماری داستانیں، وقار عظیم، اردو کی منظوم داستانیں، ڈاکٹر فرمان فتح پوری، داستان سے ناول تک، ابن کنول۔ ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسے لگا؟ اپنی رائے ہمیں اس پتے پر روانہ کیجیے گا۔ نظامت فاصلاتی تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، گچی بولی، حیدرآباد 500032۔ اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔